بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کچھ لفظ اگر مجھے مل جائیں، کچھ لفظ اگر مجھے مل جائیں، میں ان میں تجھے تحریر کروں، اپنی ذات کے رنگ تجھ میں بھر کر، اپنی ذات کے رنگ تجھ میں بھر کر، تجھے پھر سے میں تحریر کروں، آنکھ میں تیرا عکس رکھ کر، آنکھ میں تیرا عکس رکھ کر، تجھے ہر لمس میں زنجیر کروں، تو پلکوں پر جو خواب بنے، تو پلکوں پر جو خواب بنے، میں ان سب کی تعبیر کروں، تیرے دل میں اپنی دھڑکن رکھ کر، تیرے دل میں اپنی دھڑکن رکھ کر، تیری روح کو اپنی جاگیر کروں۔ کچھ لفظ اگر مجھے مل جائیں، میں ان میں تجھے تحریر کروں، میں ان میں تجھے تحریر کروں۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔